Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning to everyone and welcome again in our online classes. आज की हमारी ऑनलाइन क्लास का जो सब्जेक्ट है वो है सोशियोलॉजी। सोशियोलॉजी में हमने लास्ट सेशन में बात की चैप्टर नंबर 4 की ख़्वातीन की इख्तियारकारी, वुमन एम्पावरमेंट, गुजराती में जिसे कहेंगे महिला सशक्तिकरण। एंड आई होप सो कि आपको इसका मतलब समझ में आ गया होगा कि ख़्वातीन की इख्तियारकारी यानी क्या। ख़्वातीन की इख्तियारकारी यानी कि ख़्वातीन को आज़ादाना तौर पर अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले करने का, आगे बढ़ने का, अपनी अलग पहचान बनाने का मौका मिले, वो आज़ादी उसे हो, उसे हम कहेंगे ख़्वातीन की इख्तियारकारी। लास्ट सेशन तक के हमने ख़्वातीन की इख्तियारकारी का मफ़हूम, उसकी ख़ुसूसियत जो चंद्रिका रावल ने बताई थी वो समझा। आइए सेशन में हम समझते हैं कि ख़्वातीन की इख्तियारकारी की अहमियत क्या है, महिला सशक्तिकरणનો महत्व क्या है। महिला सशक्तिकरणનો महत्व 4 टाइप के उसके महत्व है जिसको हम समझेंगे। अहमियत, इनफरादी अहमियत, समाजी अहमियत, तालीमी अहमियत और इक्तिसादी अहमियत। 5 टाइप की है और सियासी अहमियत। इस तरह से 5 टाइप की है, इनफरादी, समाजी, तालीमी, इक्तिसादी और सियासी। ये 5 अहमियत किस तरह से ख़्वातीन को मिलनी चाहिए और किस तरह से वो अपनी पहचान बना सकती है, अपनी अलग अलग फील्ड में आगे बढ़कर सक्सेस हासिल कर सकती है, उसको हम समझेंगे। तो आइए हम समझते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल इनफरादी अहमियत। गुजराती में इसे कहेंगे व्यक्तिगत महत्व। ठीक है, सबसे पहले तो ख़्वातीन को, महिला को अपना खुद का इनफरादी महत्व, अहमियत होना बहुत ज़रूरी है। मुख्तलिफ़ शोबों के अलावा इनफरादी तौर पर औरतों में बेदारी पैदा हो, मसाइल्स और चैलेंज का मुकाबला कर सके, उनमें काबिलियत पैदा हो, फ़ैसला कुन इख्तियार हासिल कर सके और ख़्वातीन अपनी कद्र को समझ कर समाज में तरक्की में अपना किरदार अदा कर सके। ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं। सबसे पहले तो ख़्वातीन को अपनी अहमियत समझनी होगी। औरतों में बेदारी आएगी, अपने लिए वो जागरूक होगी तभी तो कुछ सर कर सकती है। अपनी इज़्ज़त नफ्स, मुफाहमत और एहतराम हासिल कर सके। नेज़ उनके साथ जो भी नाइंसाफ़ियाँ होती हैं, जैसे कि आप तस्वीर में देख रहे हैं कि हर तरीके से औरत को कमज़ोर माना जाता है। उसे अपने बोलने का, अपना फेवर रखने का, अपने सक्सेस के लिए कुछ करने का कोई हक़ नहीं मिलता। ये सारी चीज़ें औरतों को सही नहीं पड़ती। लेकिन अगर औरत अपना खुद का इनफरादी अहमियत, व्यक्तिगत महत्व समझे तो अलग अलग फील्ड में आगे बढ़ सकती है। तो इस तरह से इनफरादी अहमियत ज़रूरी है। ख़्वातीन को अपनी खुद की इनफरादी अहमियत होनी चाहिए, अपने खुद के लिए बेदार होना चाहिए कि नहीं, मैं आगे बढ़ के 4 दीवारी में से आगे निकल कर भी वो कोई काम कर सकती है। जितने भी सामने चैलेंज आए उनका मुकाबला वो करके आगे सक्सेस होकर आगे बढ़ सकती है। ये चीज़ें ख़्वातीन को समझनी चाहिए। तो ये है उनकी फ़र्स्ट इनफरादी अहमियत। मुख्तलिफ़ शोबों के अलावा इनफरादी तौर पर औरतों में बेदारी पैदा और मसाइल चैलेंज का मुकाबला कर सके, ये बहुत ज़रूरी है। सी आप पिक्चर देख रहे हो, इससे भी अंदाज़ा होता है कि इनफरादी अहमियत औरत में हो, बेदारी हो, तो वो कहाँ से कहाँ अपनी पहचान को बना सकती है। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम, समाजी अहमियत। इनफरादी अहमियत हुई, उसके बाद आती है सोसाइटी। तो सोसाइटी में भी अहमियत औरत की होना ज़रूरी है। सामाजिक अहमियत, महत्व। ख़्वातीन की इख्तियारकारी समाज में औरतों के तय पस जज्बात को नज़रअंदाज करती है। ख़्वातीन की इख्तियारकारी जो है वो समाज में औरतों के लिए जो पसमानदा पुराने अक़ीदे, रस्म व रिवाज है उसको दूर करता है। ख़्वातीन को एहतराम दिलवाने की सिमत में वो कोशिश करता है। इस ज़िम्मन में गांधी जी ने कहा कि अगर हमें भारत देश की तरक्की करनी हो तो सबसे पहले हिंदुस्तानी औरत की तरक्की करनी होगी, क्योंकि औरत से ख़ानदान, ख़ानदान से समाज और समाज से कौम बनती है। तो ओवरऑल औरत समाज की बुनियादी इकाई है। गांधी जी ने यही कहा कि अगर हमें भारत देश को तरक्की देनी है तो हमें सबसे पहले एक औरत को समाज में हक़ मिलना चाहिए, उसे तरक्की देनी चाहिए। क्लियर। ख़्वातीन की इख्तियारकारी समाज में ख़्वातीन के तय नाइंसाफ़ी, इस्तेसाल या सताना से निजात देकर आज़ादी की तरफ ले जाने का एक अहम अमल है। इसके लिए बहुत सारी तहरीकें भी चली। ख़्वातीन की इख्तियारकारी ख़्वातीन को अपना मुकाम व मर्तबा तब्दीली लाने, अपने बच्चों की मुनासिब समाजकारी करने, उन्हें अहल बनाने में कारआमद साबित होती है। तो ये थी समाजी अहमियत। समाज में औरतों को अहमियत, इज़्ज़त मिलनी चाहिए तो देश की तरक्की होगी, हमारी कौम बनेगी। इसीलिए ओवरऑल कहा तो
کہے تو عورت سماج کی بنیادی اکائی ہے۔ نیکسٹ ٹاپک دیکھتے ہیں، تعلیمی اہمیت، گجراتی میں کہے گے شیکشنک مہتو۔ خواتین کی اختیار کاری تعلیم میں ضروری ہے، کیونکہ تعلیم کے ذریعے خواتین حسب خواہش شعبے میں تعلیم حاصل کر کے اپنے نصب و لحن اور منزل حاصل کر کے خود اعتمادی پیدا کر کے خود کفیل بننے کے لیے قابل بنتی ہے۔ کوئی بھی چیز کو سکسیس حاصل کرنی ہو، کچھ برائیوں کو ہٹانا ہو، تو سب سے پہلے زیادہ سے زیادہ ضروری ہے ایجوکیشن، بیکاز تعلیم ایک ایسی چیز ہے جس کے ذریعے ہم جو برائیاں سماج میں اس کو ایزی وے میں دور کر سکتے ہیں۔ تو تعلیم کی اہمیت بہت ضروری ہے۔ تعلیم، ایجوکیشن تو سب کے لیے ضروری ہے، لیکن ایک وقت ایسا بھی تھا جس میں ایجوکیشن صرف بوائز کے لیے، لڑکوں کے لیے مانا جاتا تھا۔ ایسا بھی کہا جاتا تھا ایک وقت میں تو کہ جو لڑکیاں پڑھ لکھ لیتی ہیں وہ آگے جا کے ودھوا بن جاتی ہے، ایسی مانیتا بھی تھی۔ تو یہ ساری جو پسماندی باتیں تھی، اندھے عقیدے تھے، اس کی وجہ سے تعلیم، ایجوکیشن لڑکیاں حاصل نہیں کر پاتی تھیں۔ لیکن آج کے زمانے میں دھیرے دھیرے ترقی ہوئی ایجوکیشن میں، عورتوں نے بھی، لڑکیوں نے بھی، خواتین نے بھی اپنا قدم آگے بڑھایا اور سکسیس حاصل کی۔ تعلیم میں خواتین کو حاصل ہونے والی خصوصی سہولیات ان کے اختیارات کو حرکت پذیری بناتی ہے۔ خواتین کی روایتی رجحانات کو بدلنے میں تعلیم اختیارات کا ایسا ذریعہ ہے جو خواتین کو صحیح سمت فراہم کرتا ہے۔ خواتین کی معاشی اہلیت میں اضافہ کرنے کے لیے خواتین کی اختیار کاری ضروری ہے۔ میں نے آپ کو جیسا بتایا کہ پہلے خواتین کو پڑھنے لکھنے کی اہمیت، کوئی بھی حق، آزادی نہیں تھی، لیکن دھیرے دھیرے اب خواتین، چاہے وہ مرد ہو یا خواتین ہو، دونوں کو اپنے حساب سے ایجوکیشن حاصل کرنے کا حق ہے۔ کلیئر؟ نیکسٹ ہے اقتصادی اہمیت، گجراتی میں اسے کہے گے آرتھک مہتو۔ کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے اقتصادی اختیار کاری بہت ضروری ہے۔ خواتین کو ملکیت میں مساوی حقوق دینا، اس کے لیے بیداری پیدا کرنا، معاشی طور پر سرگرم خواتین کی آمدنی پر ان کا حق رہے، اقتصادی طور پر خود کفیل بنے، اس لیے خواتین کی اختیار کاری ضروری ہے۔ عزیز طلباء، آپ واقف ہے کہ بین الاقوامی شہرت کا حامل گجرات کے سیلف امپلائمنٹ ایسوسی ایشن جیسے بہت سے ادارے ہیں جنہوں نے خواتین کی اقتصادی خود کفالت کے لیے قابل فخر کوششیں کی ہے۔ اسی میں سے جو امپورٹنٹ ہے ہم اس کی بات کرتے ہیں، جس کا نام ہے SEWA۔ فل فارم ہے اس کا سیلف امپلائڈ وومن ایسوسی ایشن۔ یہ سوال آپ کا بار بار ایگزام میں پوچھاتا ہے کہ SEWA کا فل فارم بتائیے، تو اس کا فل فارم ہے سیلف امپلائڈ وومن ایسوسی ایشن۔ یہ ادارہ ہے جو عورتوں کو، خواتین کو اقتصادی طور پر برابر کا حق ملے، اس کے لیے کوششیں کرتا ہے۔ خواتین کو ملکیت میں مساوی حقوق دینا، اس لیے انہیں بیدار کرنا، اقتصادی طور پر خود کفیل بنے، اس لیے خواتین کی اختیار کاری بہت ضروری ہے۔ جو خواتین زراعت یا زراعت سے منسلک گھریلو صنعت یا نجی روزگاری میں لگی ہوئی ہے، انہیں اپنے کام کی مناسب اجرت ملے اور اس کے لیے اقتصادی رول کی قدر کی جائے، اس لیے خواتین کی اختیار کاری ضروری ہے۔ اقتصادی امپاورمنٹ بڑھے گا تو اجرت میں برابری پیدا ہوگی، جنسی امتیاز ختم ہوگا، خواتین کی بچت کے منصوبوں کو فروغ ملے گا۔ اس طرح طویل مدتی متوازن اقتصادی ترقی کے لیے اختیار کاری ضروری ہے۔ اقتصادی طور پر بھی کئی جگہ کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ خواتین کے ساتھ ناانصافی ہوتی تھی۔ کام ایک ہی ہو، لیکن ہو سکتا ہے کئی بار ایسا ہوتا تھا کہ اس میں سیلری خواتین کو کم دی جاتی تھی، یا پھر خواتین کو زیادہ کام کرنا پڑتا تھا، زیادہ وقت تک کام کرنا پڑتا تھا۔ یہ کچھ چیزیں تھیں جو اقتصادی طور پر بھی ان کے لیے ناانصافی کی جاتی تھی۔ دھیرے دھیرے اس چیز میں ترقی ہوئی اور ابھی ہر چیز میں برابری کی جاتی ہے۔ اس لیے اقتصادی طور پر بھی خواتین کی اہمیت بہت ضروری ہے، انہیں اختیارات حاصل ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ نیکسٹ ٹاپک ہم دیکھتے ہیں، نیکسٹ ٹاپک ہے سیاسی اہمیت، راجکیہ مہتو۔ سیاسی اہمیت میں کہا جائے تو جو بھی سیاست ہے اس میں خواتین کو بھی حق ملنا چاہیے۔
خواتین کو ووٹ ڈالنا، انتخاب لڑنا، فتح حاصل ہونے پر اقتدار میں حصہ بننا وغیرہ خواتین کی اختیار کاری کے لیے لازمی ہے۔ یہ چیزیں خواتین اور مرد دونوں کے لیے برابر ہونی چاہیے۔ اختیار کے تصور سیاسی شعبوں سے منسلک ہے۔ بھارت کے آئین میں آرٹیکل 14، 15 اور 16 میں ریاست نے زن و مرد کے مساوات کا حق، زن و مرد میں جنسی امتیاز پر ممانعت اور روزگار کے مواقع میں مساوات کا حق دیا ہے۔ اس کے باوجود اس کی حقیقی تصویر بالکل برعکس نظر آتی ہے۔ تاہم مقامی سوراج کے ارادوں میں خواتین کے لیے ریزرویشن کے قانون کے سبب خواتین کو اختیار کاری کا موقع دیا گیا ہے۔ خواتین کی اختیار کاری کے لیے جو قانون بنے ہیں، خواتین کے لیے ریزرویشن قانون بنے ہیں، آرٹیکل 14، 15 اور 16 میں جو زن و مرد کے مساوات کا حق ملا ہے، اس وجہ سے خواتین کو سیاسی اختیار کاریات ملنے لگے ہیں۔ علاوہ ازیں بھارت میں خواتین کے مختلف خصوصی قوانین کے ذریعے بھی خواتین کی اختیار کاری کوششیں کی گئی ہیں۔ خواتین میں صحت اور تندرستی کے متعلق بیداری پیدا کرنے کے لیے خواتین کی اختیار کاری بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں تھیں، 5 انفرادی، سماجی، تعلیمی، اقتصادی اور سیاسی اہمیت جو خواتین کی اختیار کاری کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ تھیوری کے ساتھ اس کانسیپٹ کو سمجھیے اور اس کو اپنے نوٹ میں نوٹ ڈاؤن کیجیے۔ تھینک یو۔